بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. نقش بند عالم نقش مرابن نقش چناب بن کے گویم نقش بند فضل کر یارم میرے حال زبوں پر رحم کر ڈال مجھے الودی سیاں پہ رحمت کی نظر. تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز اس طرح پاپا سیت پر کر درے ابدا لباس. تجھ کو دیتا ہوں تیرے جود و سہا کا واسطہ فضل کا اور رحمت کا بخشش کا عطا کا واسطہ. تیری رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں. میں کہوں بے واسطہ کہ تو سے بخشش کے لیے کچھ وسیلے پیش کرتا ہوں سفارش کے لیے. کر کرم ہم پر حضرت محمد مصطفیٰ کی واسطے فخر موجودات شاہ دوسرا کی واسطے اس رسول بے نظیر و بے بدل کا واسطہ رازدار خلوت بزم ازل کا واسطہ. رحم فرما حضرت صدیق اکبر کے لیے عاشق و دل دادا حسن پیمبر کے لیے حضرت سلمان فارس بیریا کی واسطے حضرت قاسم امام اولیاء کی واسطے کارمہ میں جا پرے ساتھ قصد کے میں ہے عطا تو نہ جاتے دائمی کا مجھ کو در بے بہا بایزید ابو الحسن اربو علی فارح مدیہ الہی لاج رکھ لیں کے صدقے میں میری. حشر کے دیں یوسف حمدالوی کا ساتھ ہو ان کا دامان مقدس اور میرا ہاتھ ہو شاب تل خالق و شارف رواگری خاجہ محمود عزیزن صاحب ملک نبی محترم بابا سماسی حضرت میر کلال مرشدان با صفا روشن ضمیر و با کمال صدر بز میں نقش بندہ عارف اسرار ہوں محسن ملت شہنشاہ مظہر انوار ہوں. جن کہا پہلا قدم مر منتہی کا آخری شاہ بہا الدین صفی برمت و آفری یا الہی واسطے خواجہ علا الدین کے دین احمد پر ہے ثابت قدم مسکین کے حضرت یعقوب چرفی اور عبید اللہ شاہ از خواجہ محمد زاہد اپنے دی پناہ ان نفوس پاک کے صدقے میں ہے ربی اللہ دو جبین معافی تلود سے داغے گناہ بخش دے صدقے میں یا رب خواجہ درویش کے خواجہ امکنگی خواجہ باقی باللہ کے لیے یا الہی واسطہ لایا ہوں میں اس شاہ کا رد نہیں تو نے کیا جن کا کبھی بھی واسطہ وہ تیرے محبوب کے محبوب بھی ہیں شہدا بھی ہیں عشق احمد میں وفانی اور باقی بھی ہیں قطب حق قیوم ملت شیخ احمد کے لیے بخش دے یا رب مجدد علی ثانی کے لیے ابو فرما سب قطائر پہ قیوم دین اور وطل اس کا میں سرہن شمس العارفین نقش بند ثانی حضرت حجات اللہ اور زبیر حضرت خواجہ اشرف جمال اللہ مرد علی خیر حضرت عیسیٰ محمد فیض اللہ شاہد خواجہ نور محمد اور فقیر بادشاہ قبلہ عالم جناب حافظ عبدالکریم حمل حکم شریعت صاحب خلقی عظیم آشنا عشق حق دنا سر لا الہ واقف راہ حقیقت فکر کی جاہے پناہ رحمت حق نے بلا کر لے لیے آغوش میں جا رہے فردوسیوں کے عالم خاموش میں یا الہی رحم فرما اب تو پہلے ہادی دین مبین صاحب نور بصیرت حضرت خواجہ صوفی نواب الدین جن کا سینہ دولت توحید کا گنجینہ ہے قلب صافی جن کا حسن طور کا آئینہ ہے
جن کی پیشانی کتاب اللہ کی تفسیر ہے، جن کے آئینے خودی میں گرمی شبیر ہے۔ یا الہی خواجہ سودی محمد اسلم، اے ہاتھ سے وہ جام دے، پہنچتے ہی متلک تکسیر کا جو کام دے۔ نظر ہے اکثیر ان کی درد مندوں کے لیے، گفتگو باغے درا ہے خط بندوں کے لیے۔ سینہ ان کا مصطفیٰ کی عشق سے بھرپور ہے، دل منور چہرہ روشن کیا ہی برستا نور ہے۔ ہر طرح دنیا میں اس حقیقت کا ظہور ہے، فیضِ جناب سے ایشیا اور یورپ کی نور و نور ہے۔ خواجگان نقش بندہ کی محبت کراتا، عشر میں بھی اے خدا بندہ میرے خواجہ کے ساتھ اٹھا۔ ان کے صدقے میں ہو آج تو جہاں میں سرخ رو برقرار ہے، سب کی دین و دنیا میں آبرو۔ یا الہی سب دعائیں تجھ سے مقبول ہو، جب چلے دنیا سے تیری یاد میں مشغول ہو۔ اللہ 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 الل